चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलिए अब आर्किटेक्चर देखेंगे बेटा। बेसिकली जितने भी डेटाबेसेस बन रहे हैं वो थ्री लेवल आर्किटेक्चर के स्टैंडर्ड को फॉलो कर रहे हैं। ठीक है, 2021 में भी जितने डेटाबेसेस बन रहे हैं इसी आर्किटेक्चर को फॉलो कर रहे हैं। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? ऑल द यूजर्स शुड बी एबल टू एक्सेस द सेम डेटा बट हैव अ डिफरेंट कस्टमाइज्ड व्यू। कि आपके जितने भी यूजर्स हैं, आप जो भी डेटाबेस बनाते हो आप उसके डिफरेंट मल्टीपल यूजर्स होते हैं। यूजर्स से मराद जैसे फॉर एग्जांपल सी ऑनलाइन सिस्टम के आप भी यूजर हैं, मैं भी यूजर हूँ। ठीक है, एडमिनिस्ट्रेशन स्टाफ जिनको एक्सेस मिला हुआ है वो सब सब यूजर्स हैं। तो हर यूजर का अपना कस्टमाइज व्यू है। जो इन्फॉर्मेशन आपकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक थी वो आपके कंसोल पे आपको नजर आ रही है, जो मेरी रिक्वायरमेंट है मेरे कंसोल पे मुझे नजर आ रही है। तो आप किसी भी डेटाबेस के डिफरेंट व्यूज बना सकते हैं और हर एक यूजर का व्यू कस्टमाइज होगा, यानी उसकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक होगा। यूजर व्यू इज यूज्ड टू चेंज मेड इन अदर व्यू। अगर आप किसी एक यूजर के व्यू में कोई चेंज करते हैं तो उससे दूसरे यूजर के व्यू में कोई चेंज ना हो। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल सीजी ऑनलाइन सिस्टम पे आपके व्यू में कोई चेंज लाई जाती है, कुछ चीज़ की इंफॉर्मेशन को रिमूव किया जाता है या एड किया जाता है, तो वो मेरे से अगर उसका कंसर्न नहीं है तो मुझे नहीं उसका मेरे व्यू में उसका कोई इफेक्ट नहीं होगा। यूजर शुड नॉट नीड टू नो फिजिकल डेटाबेस स्टोरेज डिटेल। कि आपको यूजर को इससे कंसर्न नहीं है कि आपका डेटाबेस कहाँ पे स्टोर हुआ हुआ है। जैसे यूट्यूब आप इस्तेमाल करते हैं, आपको इससे कंसर्न नहीं है कि यूट्यूब ने डेटा कहाँ रखा हुआ है, कैसे मैनेज कर रहा है, या गूगल ने कैसे कैसे उसको रखा हुआ है और उसको कैसे मैनेज कर रहा है। ठीक है, तो सिंपली आप जिस पर्पज़ के लिए वो एप्लीकेशन बनी है आप उस पर्पज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं और उसकी स्टोरेज डिटेल के साथ आपको कंसर्न भी नहीं है और आपको वो इन्फॉर्मेशन शो भी नहीं होती। Database administrator DBA should be able to change database storage structure without affecting the user view। कि अगर डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर आपके डेटाबेस के स्ट्रक्चर्स को चेंज करता है तो वो हर एक के यूजर व्यू को अफेक्ट नहीं करेगा, लेकिन ऑब्वियसली जिससे कंसर्न है उसको जरूर अफेक्ट करेगा। जिससे कंसर्न का मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल आपके व्यू में अगर कोई इन्फॉर्मेशन ऐड कर दी जाती है तो वो आपके कंसोल पे आपको व्यू होगी, लेकिन वो बाकी जितने भी उसके व्यूज़ हैं उनसे अगर उनका उस इन्फॉर्मेशन का तल्लुक नहीं है तो उनको उनके व्यू में कोई चेंज नहीं होगी। Internal structure of database should be unaffected by the changes to the physical aspect of the storage। इंटरनल स्ट्रक्चर से मुराद होता है डेटाबेस का इंटरनल स्ट्रक्चर होता है कि आपने कितने फॉर एग्जांपल एक डेटाबेस बनाया और डेटाबेस में कितने टेबल बनाए और उन टेबल्स में कौन-कौन से एट्रीब्यूट रखे और उनके आपस में रिलेशनशिप वगैरह क्या है। तो अगर आप फिजिकल एस्पेक्ट ऑफ स्टोरेज यानी आपने एक सिस्टम एक हार्ड ड्राइव फॉर एग्जांपल चेंज कर ली है, ठीक है, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इसकी सिंपल एग्जांपल कि आप फॉर एग्जांपल कंप्यूटर लैब में बैठ के एक डेटाबेस बनाया और आपने क्या किया कि आपने वही फाइल कॉपी की और आप उसको लैपटॉप में डेटाबेस को एग्जीक्यूट कर दिया, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वही फाइल, वही डेटा, वही इन्फॉर्मेशन आपकी इंटरनल स्ट्रक्चर वही रहता है, जस्ट उसका फिजिकल एस्पेक्ट ऑफ स्टोरेज चेंज हो जाता है। Database administrator should be able to change the conceptual structure of database without affecting all users। कंसेप्चुअल स्ट्रक्चर बेसिकली आज के ही लेक्चर में हम पढ़ेंगे कि कंसेप्चुअल लेवल होता क्या है या कंसेप्चुअल स्ट्रक्चर होता क्या है। बेसिकली कंसेप्चुअल स्ट्रक्चर से मुराद ये है कि जो आप डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर शुड बी एबल टू चेंज द कंसेप्चुअल स्ट्रक्चर ऑफ डेटा विदाउट अफेक्टिंग द ऑल यूजर। डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर अगर आपके कंसेप्चुअल स्ट्रक्चर में कोई चेंज लाते हैं तो वो हर यूजर के व्यू को अफेक्ट ना करे। फर्स्ट इज व्हाट इज कंसेप्चुअल स्ट्रक्चर। कंसेप्चुअल स्ट्रक्चर बेटा प्रैक्टिकली आप जो लैब में काम कर रहे होते हैं, जो आपको डीबीएमएस पे जो आपको व्यू नज़र आ रहा होता है कि आपके डेटाबेस का नाम क्या है, टेबल्स क्या हैं, टेबल में आपने क्या कॉलम बनाए हैं, क्या उसकी डेटा टाइप क्या रखी है और उनके आपस में रिलेशनशिप टेबल्स के क्या बनाए हैं। दिस इज अ कंसेप्चुअल स्ट्रक्चर। और कंसेप्चुअल स्ट्रक्चर में चेंज का क्या मतलब है कि फॉर एग्जांपल आपने एक टेबल में से कोई टेबल ऐड कर दिया या कोई टेबल डिलीट कर लिया या टेबल के अंदर किसी कॉलम को ऐड कर दिया, डिलीट कर दिया, ये रिलेशनशिप में कोई चेंज ले आए हैं, ठीक है? तो उससे आपके यूज़र के व्यू जिससे कंसर्न है, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल स्टूडेंट के लिए कल काउंसिल एक स्पोर्ट्स वीक को ज़्यादा मैनेज करने के लिए स्पोर्ट्स वीक को यानी फॉर एग्ज़ाम्पल आपको स्पोर्ट्स वीक में मैचेस के रिज़ल्ट दिखाना चाहता है,
آپ کو ایک اور انفارمیشن دکھائی جاتی ہے کہ فار ایگزامپل ڈپارٹمنٹ وائز جو کمپٹیشن ہو رہے ہیں ان کے کیا رزلٹ ہیں، تو وہ اب اس کے لیے کنسپشن اسٹرکچر میں چینج کی گئی ہے، اور آپ کے یوزر آپ کے کنسول میں وہ انفارمیشن ویو ہو رہی ہے، تو وہ فیکلٹی کو نہیں افیکٹ کرے گی، ایڈمنسٹریشن کو نہیں افیکٹ کرے گی، نہ ان کے ویو میں کوئی چینج آئے گی، نہ ان سے وہ ریلیٹڈ ہے. یعنی سمپلی اگر کنسپشن اسٹرکچر میں کوئی چینج لاتا ہے تو وہ جس سے کنسرن ہے صرف اسی کے ویو کو افیکٹ کرتا ہے، باقی کسی کے ویو کو افیکٹ. تھری لیول آرکیٹیکچر بیٹا آپ کا تھری لیول آرکیٹیکچر امریکن نیشنل اسٹینڈرڈ انسٹیٹیوٹ نے پروپوز کیا تھا. ان کا ایک پروجیکٹ تھا اسمارٹ اسٹینڈرڈ پلاننگ اینڈ ریکوائرمنٹ کمیٹی. 1975 میں آپ کا تھری لیول آرکیٹیکچر اپروو ہوا تھا. 1975 میں تھری لیول آرکیٹیکچر کے بعد جتنے بھی ڈیٹا بیس بنے ہیں وہ اسی بیسس پہ بن رہے ہیں. اس کے 3 لیول ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ایکسٹرنل لیول، کنسپچل لیول اینڈ انٹرنل لیول. اوور آل جو پکچر آپ کی 3 لیول آرکیٹیکچر کی بن رہی ہے، ٹھیک ہے. ایکسٹرنل لیول سب سے پہلا جو ایکسٹرنل لیول ہوتا ہے اس کو یوزر ویو بھی کہا جاتا ہے. یوزر ویو مین جو یوزر کو ویو ہوتا ہے وہ ایکسٹرنل لیول ہوتا ہے. آپ کی سی آن لائن کی جو اپلیکیشن بنی ہوئی ہے اس میں آپ کو جو کنسول ہے وہ ایکسٹرنل لیول پہ آپ کا ویو ہے، جو مجھے نظر آ رہا ہے وہ میرے لیے ویو بنایا گیا ہے. ایسے ہی باقی بھی یوزرز جو سی جی آن لائن ہے ان سب کے اپنے اپنے ویو ہیں. یعنی کسی بھی اپلیکیشن کے لیے ملٹیپل ویوز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. کتنے ہو سکتے ہیں؟ جتنی آپ کی ریکوائرمنٹ ہے آپ اتنے ویوز بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور ہر ایک کا جو ویو ہوتا ہے وہ کسٹمائز ہوتا ہے. کسٹمائز سے مطلب یہ ہے کہ اس کی یوزر کی ریکوائرمنٹ کے مطابق انفارمیشن، جتنی اس کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے اتنی انفارمیشن اس کو دکھائی جاتی ہے. جیسے آپ کو جو انفارمیشن دکھا رہی ہے آپ کی ریکوائرمنٹ کے مطابق ہے، جو رائٹس دیے گئے ہیں آپ کی ریکوائرمنٹ کے مطابق ہیں، جو مجھے انفارمیشن دکھائی جا رہی ہے میری ریکوائرمنٹ کے مطابق ہے، ٹھیک ہے. ایکسٹرنل لیول پہ یعنی ہر یوزر ویو پہ جو انفارمیشن دکھائی جا رہی ہوتی ہے وہ آپ کے کنسپچل لیول پہ آ رہی ہوتی ہے، کنسپشن لیول سے آ رہی ہوتی ہے. کنسپشل لیول پہ آپ کا اوور آل انفارمیشن ہوتی ہے. یعنی جو آپ لیب میں کام کر رہے ہوتے ہیں، جو ڈیٹا بیس کا اسٹرکچر آپ کو نظر آ رہا ہوتا ہے وہ آپ کا کنسپچل لیول ہوتا ہے. اب یوزر ویو میں جو انفارمیشن آپ کو کسٹمائز نظر آ رہی ہے وہ آپ کے کنسپچل لیول سے آ رہی ہوتی ہے. تو کنسپچل لیول سے ڈیٹا جو آ رہا ہوتا ہے وہ دو طرح سے آ سکتا ہے، ڈائریکٹ بھی ہو سکتا ہے اور انڈائریکٹ بھی ہو سکتا ہے. ڈائریکٹ کا مطلب یہ ہے کہ فار ایگزامپل آپ نے جو انفارمیشن اسٹور کی ہے ایز اٹ از آپ اسی کو ویو کروا رہے ہیں. انڈائریکٹ کا مطلب یہ ہے کہ جو انفارمیشن آپ نے اسٹور کی ہے آپ اس کی ویلیو کو یوز کرتے ہوئے آپ کچھ چیزیں کیلکولیٹ کر رہے ہیں. جیسے فار ایگزامپل آپ کسی بھی اسٹوڈنٹ کی ایج کیلکولیٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے ڈیٹ آف برتھ اسٹور کی ہوئی ہے تو آپ اس کو کرنٹ ڈیٹ اور اس کی ڈیٹ آف برتھ کا ڈفرینس کیلکولیٹ کر کے اس کی ایج فائنڈ کر سکتے ہیں. سملرلی آپ کسی امپلائی کا اگر ایکسپیرینس کی انفارمیشن کہ کتنا ایکسپیرینس ہو گیا وہ کیلکولیٹ کرتے چاہتے ہیں تو کرنٹ ڈیٹ اور اس کی ڈیٹ آف جوائننگ سے آپ کیلکولیٹ کرتے ہیں. یا آپ ڈفرینٹ اسٹورس پہ جاتے ہیں اور آپ اس میں ایک ٹوٹل اماؤنٹ دیکھتے ہیں. اب وہ ٹوٹل اماؤنٹ ڈیٹا بیس میں اسٹور نہیں ہوئی ہوتی. آپ نے جتنے بھی آئٹم پرچیز کیے ہوئے ہوتے ہیں ان آئٹمس کی انفارمیشن تو ڈیٹا بیس میں ایز اٹ از ہوتی ہے کہ یہ اس پروڈکٹ کی اتنی پرائس ہے، لیکن جو ٹوٹل کیلکولیٹ ہو رہا ہوتا ہے وہ بیسیکلی آپ نے جتنے بھی آئٹم پرچیز کیے ہیں ٹوٹل میں جا کے اس کو سم کر کے وہ انفارمیشن آپ کو بل آپ کا کیلکولیٹ ہو رہا ہوتا ہے. لیکن یہ بات ہے کہ آپ ایکسٹرنل لیول یعنی ہر یوزر ویو پہ جو انفارمیشن دکھا رہے ہیں وہ ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی کنسپچل لیول سے ہی کیلکولیٹ ہو رہی ہوتی ہے. اب کنسپچل لیول پہ جو بھی آپ نے اسٹرکچر بنایا ہوا تھا یعنی ڈیٹا بیس بنایا، ڈیٹا بیس میں ٹیبلز بنائے، ٹیبل میں آپ نے کالمز بنائے، کالم کی ڈیٹا ٹائپ دی، ان ٹیبلز کے آپس میں جو ریلیشن شپ بنائے وہ آپ کے اسٹور ہوتے ہیں انٹرنل اسکیما میں. انٹرنل اسکیما یعنی بیسیکلی فزیکل اسٹوریج ڈیوائس میں جو اسٹور ہو رہا ہوتا ہے، آپ کی ہارڈ ڈرائیو میں جو ڈیٹا بیس اسٹور ہو رہا ہوتا ہے اس کو مینیج آپ کا انٹرنل لیول کرتا ہے. سوری، آپ کی انٹرنل اسٹوریج جو ہوتی ہے، آپ کی اسٹوریج ڈیوائسز جو ہوتی ہیں ان میں جو ڈیٹا اسٹور ہو رہا ہوتا ہے وہ مینیج ہو کے اسٹور ہو رہا ہوتا ہے. فار ایگزامپل ایک ایگزامپل کے طور پہ کہ اگر آپ کی کلاس میں فار ایگزامپل نام کے 4 اسٹوڈنٹس ہیں تو آپ کسی فار ایگزامپل اسٹیشن نمبر 13 پہ جو احمد ہے اس کی انفارمیشن دکھا رہا ہوں تو ڈیٹا وہ ریکویسٹ جاتی ہے ڈی بی اپلیکیشن پروگرام سے ڈی بی ایم ایس کے پاس. ڈی بی ایم ایس اس کو بھیج دیتا ہے ڈیٹا بیس کو. تو مجھے رجسٹریشن نمبر جو میں سرچ کرنا چاہ رہا تھا اس کی اہمیت کی انفارمیشن ملتی ہے. تو اٹس مین کہ انٹرنل لیول پہ
یہ چیز مینج ہو رہی ہے کہ اسی احمد کی جس کی رجسٹریشن نمبر آپ سرچ کرنا چاہ رہے تھے اسی کی انفارمیشن آپ کو ملے، باقی کسی کی بھی نہ ملے، ٹھیک ہے۔ اور فزیکل ڈیٹا آرگنائزیشن ڈیٹا بیس جو آپ کا فزیکلی ہوتا ہے وہ ہارڈ ڈرائیو پہ ہوتا ہے۔ آپ کا ایکسٹرنل لیول ون بائی ون ان تینوں لیولز کو دیکھتے ہیں۔ سمپلی ایکسٹرنل لیول آپ کا یوزر ویو آف ڈیٹا بیس ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ جو آپ کو یوزر کو جو ویو نظر آ رہے ہوتے ہیں وہ آپ کے ایکسٹرنل لیول پہ ڈفرینٹ ویوز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک بات اور کہ آپ کی جو تینوں لیولز ہیں، ایکسٹرنل لیول، کنسپشن لیول یا انٹرنل لیول، آپ کا صرف ایکسٹرنل لیول ایک ایسا لیول ہے جس میں آپ کے پاس ملٹیپل ویوز ہوتے ہیں۔ ہر ڈیٹا بیس میں یعنی ملٹیپل یوزرز ہو سکتے ہیں اور ان کا ویو ڈفرینٹ ہو سکتا ہے، کسٹمائز ہو سکتا ہے، ان کی ریکوائرمنٹ کے مطابق اسے کو آپ کسٹمائز کر سکتے ہیں۔ لیکن آپ کا کنسپشن لیول یا انٹرنل لیول ایک ہی ہوتا ہے، یعنی سی آن لائن سسٹم کا جو ڈیٹا بیس بنا ہوا ہے، سی آن لائن سسٹم کا جو ڈیٹا بیس بنا ہوا ہے وہ ایک ہی ڈیٹا بیس ہے جس سے آپ کی انفارمیشن بھی آپ کو جو ویو ہو رہی ہے وہ جنریٹ ہو رہی ہے، جو مجھے ہو رہی ہے، میرے ویو کو ہو رہی ہے، وہ بھی اسی ڈیٹا بیس سے، یا ایسے ہی کوآرڈینیٹرز کو جو انفارمیشن جو ویو ہو رہی ہے وہ بھی ایک ہی ڈیٹا بیس ہے جس کے ڈفرینٹ ویوز ہیں اور کسٹمائز ویوز ہیں۔ تو آپ کے ایک ایکسٹرنل لیول پہ ملٹیپل ویوز ہوتے ہیں جس کو یوزر ویو کہا جاتا ہے۔ ڈسکرائب ڈیٹ پارٹ آف ڈیٹا بیس دیٹ از ریلیونٹ ٹو اے پرٹیکولر یوزر۔ تو ہر ویو جو ہوتا ہے وہ پرٹیکولرلی کسی یوزر کے لحاظ سے کسٹمائز ہوتا ہے، یعنی جو اس کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے صرف اسی کی ریکوائرمنٹ کے مطابق ویو اس کو ہو رہا ہوتا ہے۔ Different views may have a different representation of the same data. It permits the user to access the data in a way that is customized to their need, so that the same data can be seen by the different user in a different way at the same time. جو آپ کو ویو نظر آ رہے ہوتے ہیں، ہر یوزر کو ویو نظر آ رہا ہوتا ہے، وہ اس کی ریپرزنٹیشن ڈفرینٹ فارمیٹس میں ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی جو آپ کو انفارمیشن نظر آ رہی ہے وہی انفارمیشن مجھے ڈفرینٹ فارمیٹ میں نظر آ رہی ہوگی، ٹھیک ہے۔ جیسا فار ایگزامپل مجھے سی آن لائن پہ اپنی کلاس کی پوری کی اسٹرینتھ نظر آ رہی ہے، ٹھیک ہے، تو مجھے نمبرز میں آ رہا ہو کہ میری کلاس کی اسٹرینتھ ٹوٹل اتنی ہے، ٹھیک ہے، نام، ان کے نام اور رجسٹریشن نمبر اتنے ہیں، ٹھیک ہے۔ باقی کون کون سے کورسز پڑھ رہے ہیں مجھے نہیں نظر آ رہا، ٹھیک ہے۔ آپ کو اپنے کنسول پہ نظر آ رہا ہے کہ آپ ڈیٹا بیس کے علاوہ اور کون سے کورسز پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ڈفرینٹ فارمیٹ میں بھی ریپرزینٹ ہو سکتا ہے اور ہر ایک ڈفرینٹ اس کی ریکوائرمنٹ کے مطابق ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ بات میں پہلے کر چکا ہوں کہ آپ فار ایگزامپل جو انفارمیشن دکھا رہے ہوتے ہیں وہ آپ کے کنسپشن لیول سے ہی آ رہی ہوتی ہے، کچھ انفارمیشن ایسی ہوتی ہے جو ڈائریکٹلی آپ وہی اسی فارم میں آپ دکھا رہے ہوتے ہیں، اور سم ٹائم آپ اس انفارمیشن کو کیلکولیٹ کر رہے ہوتے ہیں، جیسے ایج ہوگی، ایکسپیرینس ہوگی، ٹوٹل جو اماؤنٹ آپ کی بل کی بن رہی ہوتی ہے، یہ انفارمیشن آپ کیلکولیٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ Provide a powerful and flexible security mechanism. Provide a powerful and flexible security mechanism by hiding a part of the database from the certain user. The user is not aware of the existence of any attribute data missing from the view. آپ کو ایکسٹرنل لیول آپ کو ایک پاورفل سیکورٹی میکینزم پرووائڈ کرتا ہے، یعنی آپ کو وہ آپ سے جو ریلیونٹ انفارمیشن نہیں ہے وہ آپ کو دکھاتا ہی نہیں ہے۔ یعنی سی آن لائن کے کنسول پہ جو انفارمیشن آپ دیکھ رہے ہو، آپ کو وہ یعنی سسٹم ایسی انفارمیشن کوئی نہیں دکھا رہا کہ اس کے علاوہ بھی ڈیٹا ہے، جس کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس ریکوائرمنٹ کے مطابق ڈیٹا اس کو دکھایا جا رہا ہے، اور جو اس کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے وہ ڈیٹا اس سے چھپایا جا رہا ہے۔ کنسپچل لیول از بیسیکلی دا کمیونٹی ویو آف دا ڈیٹا بیس، ٹھیک ہے۔ کمیونٹی مین سمپلی کہ جو بھی ڈیٹا آپ ایکسٹرنل لیول پہ ڈفرینٹ یوزرز کو دکھا رہے ہیں وہ آپ کا سارا ڈیٹا کنسپچل لیول پہ پڑا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ لاجیکل اسٹرکچر آف دا انٹائر ڈیٹا بیس آر سین بائی ڈیٹا بیس۔ آپ کا جو لاجیکل اسٹرکچر جو آپ کے ڈیٹا بیس ایڈمنسٹریٹر کو نظر آ رہا ہوتا ہے وہ آپ کا کنسپچل لیول ہوتا ہے، یوزر کو کبھی کنسپچل لیول نہیں نظر آ رہا ہوتا۔ آپ جو لیب میں کام کر رہے ہیں کسی بھی ڈی بی ایم ایس پہ، ڈی بی ایم ایس میں جو آپ کو انفارمیشن نظر آ رہی ہے کہ آپ نے کون سا ڈیٹا بیس کا نام کیا ہے، اس میں ٹیبلز کیا ہیں، ٹیبل میں کالم کیا رکھی ہے، ان کی ڈیٹا ٹائپ کیا رکھی ہے، وہ کنسپچل لیول کا کام ہے۔ اور اگر فار ایگزامپل جو آپ سی آن لائن یا یوٹیوب میں جو آپ ویو آپ کو نظر آ رہا ہے آپ کو فرنٹ اینڈ پہ، ٹھیک ہے، وہ آپ کا ایکسٹرنل لیول آپ کا ویو ہے، تو آپ کو کنسپچل لیول کی انفارمیشن ویو سائٹ پہ نہیں نظر آتی۔
Describe what data is stored in database and the relationship among the data. आपका कंसेप्चुअल लेवल ये डिस्क्राइब करता है कि आपने क्या डेटा स्टोर किया और उन डेटा के आपस में रिलेशनशिप क्या है, ठीक है। इन सिंपल वर्ड, आप फॉर एग्जांपल एक डेटाबेस बनाते हैं, उसमें आप डिफरेंट टेबल्स बनाते हैं। फॉर एग्जांपल ये डिपार्टमेंट का टेबल है, फॉर एग्जांपल ये एम्प्लॉय का टेबल है, ये सेल का टेबल है। व्यू में जो नज़र आ रहा होता है ये सारा कि आपके डेटाबेस का नाम क्या है, उसमें कितने टेबल्स हैं और हर टेबल के अंदर आपने डिफरेंट कॉलम बनाए होते हैं और उन कॉलम की डिफरेंट डेटा टाइप लिखी होती है, ये सारी इंफॉर्मेशन शो होती है। आपके डेटाबेस जो होता है वो बेसिकली कम्बिनेशन ऑफ टेबल होता है, ठीक है। यानी उसमें वो बहुत से टेबल होते हैं और उनमें आपस में रिलेशनशिप्स होते हैं, ठीक है। रिलेशनशिप का मतलब ये है कि रिलेशनशिप आप कब बनाते हैं, ईआरडी मॉडल में आप बहुत डिटेल के साथ पढ़ेंगे और इसकी डिफरेंट टाइप्स कौन सी हैं वो भी देखेंगे, ठीक है। सिंपल वर्ड रिलेशनशिप का मतलब ये है कि आप डुप्लीकेशन को कंट्रोल करने के लिए रिलेशनशिप बनाते हैं। डुप्लीकेशन को कंट्रोल कैसे किया जा सकता है कि फॉर एग्जांपल आपकी कंपनी के फॉर एग्जांपल डिफरेंट डिपार्टमेंट है, तो आपने डिपार्टमेंट का एक टेबल बना दिया और फॉर एग्जांपल ए बी सी 3 डिपार्टमेंट है आपके, तो जाहिर इसके कि आप एम्प्लॉय के हर एम्प्लॉय के आगे उसके डिपार्टमेंट का नाम लिखें, आप इन दोनों टेबल्स का रिलेशन बना लेते हैं, ठीक है। और इसकी इसकी प्राइमरी की को इसको रेफर कर देते हैं, ठीक है। तो बजाय इसके कि यहाँ वहाँ पे डिपार्टमेंट का पूरा नाम लिखा हुआ है, वहाँ पे जस्ट एक नंबर लिखा हुआ आता है जो उसको लिंक कर देता है कि आपको यूजर व्यू साइट पे डिपार्टमेंट का नाम ही नजर आता है लेकिन बैकएंड पे ऐसे वो आपस में लिंक हो जाते हैं। यानी मल्टीपल टेबल्स को जब आप कंबाइन करके एक टेबल में इंफॉर्मेशन कंबाइन करना चाहते हो तो आप रिलेशनशिप के कंसेप्ट को यूज करते हैं। किस किस टेबल को आप कंबाइन करके दिखाना चाहते हैं, आप उस रिलेशनशिप के कंसेप्ट को यूज करते हैं। अब क्वेश्चन इज कि किस किस टेबल को कंबाइन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। ये एंटिटी रिलेशन मॉडल जब हम पढ़ेंगे तो बहुत डिटेल में सारी चीजें देखेंगे। Complete view of the data requirement of the organization independent of any storage consideration. आपके डेटाबेस का कंप्लीट व्यू होता है, ठीक है, आपकी रिक्वायरमेंट के लिहाज से, लेकिन वो स्टोरेज इंडिपेंडेंट होती है आपकी स्टोरेज कंसिडरेशन पे, ठीक है। जो आप चीज़ें जो आप व्यू करवाते हैं, यानी जो कंसेप्चुअल लेवल पे आपको चीज़ें नज़र आती हैं, उनमें सबसे पहले एंटिटी बहुत डिटेल के साथ हम देखेंगे भी ईआरडी मॉडल में। इन सिंपल वर्ड अभी एंटिटी का मतलब ये होता है कि जो टेबल्स जो आप बना रहे होते हैं उनको एंटिटी कहते हैं, ठीक है। नाउ क्वेश्चन इज कि आप एक डेटाबेस के अंदर किसको एंटिटी बनाएंगे और किसको नहीं बनाएंगे। इन सिंपल शॉर्टकट ये चीज़ याद रखें कि आप टेबल सिंपली उसको बनाते हैं जिसमें आपके पास मल्टीपल रोज एक्सपेक्टेड होती हैं, यानी मल्टीपल रोज की इंफॉर्मेशन उसमें आएगी, उस चीज़ को आप एंटिटी बनाएंगे। नाउ माय क्वेश्चन इज दिस के फॉर एग्जांपल आप एक एकेडमी का एक टेबल बना रहे हो और एकेडमी के अंदर आप स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन, फैकल्टी की, कोर्सेज की इंफॉर्मेशन स्टोर कर रहे हैं, उनके लिए टेबल्स बनाते हैं। फैकल्टी के इसलिए बना रहे हैं कि फैकल्टी आपके पास एक से ज़्यादा पढ़ा रही है। कोर्सेज इसलिए बना रहे हैं कि आपकी एकेडमी एक से ज़्यादा कोर्सेज पढ़ाएगी, इसलिए आपने एकेडमी कोर्सेज का भी बनाया। स्टूडेंट इसलिए कि एक से ज़्यादा स्टूडेंट वहाँ पे पढ़ने आएंगे, इसके लिए बनाएंगे। क्या आपको एकेडमी के लिए पर्सनल इंफॉर्मेशन को या एकेडमी का टेबल बनाने की ज़रूरत है ना? वो सारे मिलके एकेडमी की इंफॉर्मेशन को शो कर रहे हैं। आप एकेडमी के लिए टेबल आप तब बनाएंगे जब आपके पास एकेडमी के मल्टीपल ब्रांचेस हैं, यानी अटक में भी हैं, डिफरेंट सिटीज़ में भी हैं, ठीक है। इन दैट केस आपको एकेडमी का एक टेबल बनाना पड़ेगा जिसके अंदर आप ये इंफॉर्मेशन को यानी आप ये बता सकें कि ये स्टूडेंट किस एकेडमी में है और किस ब्रांच में है, ठीक है। अदरवाइज अगर एक ही ब्रांच है तो देयर इज नो नीड ऑफ अ टेबल। वो सारे टेबल मिलकर उसी एकेडमी के डेटा को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। यानी जैसे सिंपल फॉर एग्जांपल अगर एक कंपनी है और वो एक सिटी में ही काम कर रही है तो जितने भी आपने टेबल्स बनाए हैं वो सारे उसी कंपनी की से ही रिलेटेड हैं और उसी की इंफॉर्मेशन को शो कर रहे हैं। लेकिन आपके पास कंपनी डिफरेंट सिटीज़ में है तो फिर आपको एक ब्रांचेस के लिहाज से भी एक टेबल बनाना पड़ेगा क्योंकि जिसमें आप डिफरेंट जिस जिस सिटी में उसकी उसकी इंफॉर्मेशन को स्टोर कर सकें और फिर एम्प्लॉयज़ को लिंक कर सकें कि ये एम्प्लॉय किस किस ब्रांच के साथ है या किस सेल की बात कर रहे हैं तो ये किस ब्रांच की सेल है, ठीक है। सेकंड वन इज एट्रीब्यूट फॉर एग्जांपल एम्प्लॉय का। अब एक टेबल के अंदर क्या होते हैं एट्रीब्यूट्स। एक टेबल के अंदर जो एट्रीब्यूट्स कॉलम होते हैं उनको एट्रीब्यूट कहा जाता है।
नाउ क्वेश्चन इज इसके साथ एक टेबल बनाया, यानी एक एंटिटी बनाई हमने, और उसमें कॉलम किसको बनाएंगे? सिंपली जब आप एक टेबल बनाते हैं तो आपको ये देखना होता है कि आपने इस टेबल के, जिसके बारे में आप टेबल बना रहे हैं, उसकी क्या क्या इन्फॉर्मेशन स्टोर करना चाहते हैं। ठीक है, यानी आप जो जो इन्फॉर्मेशन स्टोर करना चाहते हैं उनको उनको आप एट्रीब्यूट बनाते हैं। एट्रीब्यूट इज बेसिकली द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एंटिटी, कि आपकी एंटिटी की कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, बिहेवियर होता है। ठीक है, तो जो जो आप इंफॉर्मेशन स्टोर करना चाहते हैं वो आप एट्रीब्यूट बनाते हैं। रिलेशनशिप, रिलेशनशिप बेसिकली कि आपके पास एक डेटाबेस के अंदर मल्टीपल टेबल्स होते हैं। आप किस टेबल, किन किन टेबल्स की इंफॉर्मेशन को कंबाइन करना चाहते हैं, या किस डुप्लीकेशन को कंट्रोल करने के लिए आप रिलेशनशिप के कॉन्सेप्ट को यूज करते हैं। फॉर एग्जांपल, हमारे पास एम्प्लॉय का टेबल था और यहाँ पे एक डिपार्टमेंट का टेबल था, स्टोर कर सकते थे। यानी जैसे मैंने यहाँ पे, ये फॉर एग्जांपल ये हमारा डिपार्टमेंट है। ठीक है, तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल डिपार्टमेंट सी एस है, डब्ल्यू है, मैनेजमेंट है, या मैथमेटिक्स है, यहाँ पे भी हम लिख सकते थे। ठीक है, लेकिन अगर हम जब फॉर एग्जांपल सी एस के अंदर 200 एम्प्लॉय हैं, तो 200 टाइम आपको कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट लिखना पड़ता। मैनेजमेंट में 300 है तो 300 टाइम आपको मैनेजमेंट डिपार्टमेंट लिखना पड़ता है। तो आपके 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 डेटाबेस में डुप्लीकेशन आ रही है, अननेसेसरी डुप्लीकेशन आ रही है। अब उस डुप्लीकेशन को रोकने के लिए आपने क्या किया कि डुप्लीकेशन को रोकने के लिए आपने क्या किया, एक लेदर डिपार्टमेंट का टेबल बना दिया, और यहाँ पे फॉर एग्जांपल आपके 6 डिपार्टमेंट से 6 डिपार्टमेंट्स के लिए 6 रोज की इंफॉर्मेशन स्टोर कर दी, और इन दो टेबल्स के दरमियान रिलेशनशिप बना दिया। अब यहाँ पे आप उसको, उस डिपार्टमेंट को पास क्या करेंगे, उसकी उसकी आईडी पास करेंगे, और यहाँ पे आईडी क्या आ जाएगी, 1 2 3, जिस जिस डिपार्टमेंट से वो लिंक कर रहा है। तो रिलेशनशिप का कॉन्सेप्ट हम बहुत डिटेल से आगे पढ़ेंगे भी। सिंपली रिलेशनशिप आप डुप्लीकेशन को कंट्रोल करने के लिए या मल्टीपल टेबल्स के इंफॉर्मेशन को कंबाइन करने के लिए यूज करते हैं। Constraint on the data and semantic information on the data mean rules and regulation, जो आप डेटा पे अप्लाई कर रहे हैं, वो इंफॉर्मेशन भी आपके कंसेप्चुअल लेवल पे होती है। रूल्स एंड रेगुलेशन से मतलब फॉर एग्जांपल, अगर आप फॉर एग्जांपल कॉमसेट का एक रूल है कि जीपीए 2% से कम नहीं हो सकता, या कंपनी का एक रूल है कि मैक्सिमम एम्प्लॉय हम इस लिमिट से ज़्यादा नहीं रखेंगे। तो ये सारी चीज़ें भी जो चेक आप लगाएंगे, वो इंफॉर्मेशन भी आपकी जो होती है वो कंसेप्चुअल लेवल पे होती है। सिक्योरिटी के लिहाज से इंफॉर्मेशन आपके कंसेप्चुअल लेवल पे होती है। सिक्योरिटी मीन कि किसको कितना एक्सेस देना है या उसके क्या राइट्स हैं वो डिफाइन करना। इंटीग्रिटी इंफॉर्मेशन, इंटीग्रिटी इंफॉर्मेशन का मतलब ये है कि आप जो इंफॉर्मेशन जनरेट कर रहे हैं वो एक्यूरेट हो, करेक्ट हो। ठीक है, सही इंफॉर्मेशन हो। तो इंटीग्रिटी मीन, इंटीग्रिटी को मैनेज करने के लिए आपको डेटा इनकंसिस्टेंसी को मैनेज करना पड़ता है, डेटा डुप्लीकेशन को मैनेज करना पड़ता है। वो सारी मैनेजमेंट भी आपकी कंसेप्चुअल लेवल पे दिखा रही होती है। Support each external view, any data available to the user must be contained in or deliverable from the conceptual level। यानी आपके एक्सटर्नल व्यू पे जितनी भी इंफॉर्मेशन आपको व्यू व्यू हो रही होती है, वो आपकी कंसेप्चुअल लेवल से ही आ रही होती है। ठीक है, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। डायरेक्टली मीन कि आपने जो है रजिस्ट्रेशन नंबर, नेम, एड्रेस, डिपार्टमेंट की स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन शो की हुई है, दैट इज डायरेक्ट, जैसे वो स्टोर हुई थी आपने उसी को एक्सेस कर लिया। लेकिन आपकी एज की कैलकुलेशन, या आपका सीजीपीए कितना बन रहा है, ये कितना, कितने नंबर्स आप कैलकुलेशन जो हो रही होती हैं, वो सारी कैलकुलेट हो रही होती हैं, तो वो इनडायरेक्टली आ रही होती हैं। आपका सीजीपीए डिपेंड करता है आपकी क्विज़ पे, असाइनमेंट्स पे, टर्मिनल के मार्क्स पे। वो पहले से तो स्टोर नहीं होता ना कि इस बच्चे का कितना ही सीजीपीए होगा। तो वो चीज़ें कैलकुलेट हो रही होती हैं, लेकिन जो कैलकुलेशन हो रही होती है, वो कैलकुलेशन भी उन्हीं उसी डेटा से हो रही होती है जो आपके कंसेप्शन लेवल में होता है। यानी आपके क्विज़ के मार्क्स से, असाइनमेंट के मार्क्स से, टर्मिनल के मार्क्स से आपका जीपीए कैलकुलेट हो रहा होता है पीआरडी मॉडल के अंदर। ठीक है, उसकी टाइप्स क्या होती हैं। इन सिंपल वर्ड, अभी आपको रिलेशनशिप इतनी अंडरस्टैंडिंग काफ़ी है कि बेसिकली रिलेशनशिप आप डेटा डुप्लीकेशन को रिमूव करने के लिए यूज़ करते हैं, और रिलेशनशिप आप मल्टीपल टेबल्स को कंबाइन करके, यानी आपको जो एक्सटर्नल व्यू में, किसी भी एक व्यू में जो इंफॉर्मेशन नज़र आ रही होती है, वो लाजमी नहीं एक ही टेबल से, वो मल्टीपल टेबल से हो सकती है। तो आप उस कॉन्सेप्ट के लिए भी रिलेशनशिप के कॉन्सेप्ट को यूज़ करते हैं।
ٹھیک ہے. ریلیشن شپ بنتے کیسے ہیں اور کب بنانا چاہیے وہ ERD ماڈل انٹیٹی ریلیشن ماڈل میں ہم ڈیٹیل کے ساتھ پڑھیں گے کہ ریلیشن شپ ہوتا کیا ہے. بیسیکلی ریلیشن شپ ایسوسیشن بٹوین ٹیبلز کے درمیان کیا تعلق ہے اس چیز کو ڈیفائن کرتا ہے. انٹرنل لیول بیسیکلی فزیکل ریپرزنٹیشن آف دا ڈیٹا بیس آن دا کمپیوٹر. ایکسٹرنل لیول پہ آپ کا یوزر ویو ہوتا ہے. یوزر کا ویو کیسا ہوتا ہے آپ وہ ڈیفائن کرتے ہیں. کنسپچل لیول پہ آپ نے وہ ڈیٹا اس ڈیٹا کو اسٹرکچر کیسے کیا ہے، یعنی آپ نے کہ ڈیٹا بیس کا نام کیا ہے، ٹیبلز کیا ہے، کون سے ایٹریبیوٹ ہے، یہ انفارمیشن ہوتی ہے. اور آپ کے ایکسٹرنل لیول پہ فزیکلی جو ہارڈ اسٹوریج ڈیوائس سیکنڈری اسٹوریج ڈیوائس پہ جو آپ کا ڈیٹا اسٹور ہو رہا ہوتا ہے وہ کیسے مینیج ہو رہا ہوتا ہے وہ انٹرنل لیول کی. ڈسکرائب ہاؤ دا ڈیٹا اسٹور ان ڈیٹا بیس. یہ ڈسکرائب کرتا ہے کہ کیسے ڈیٹا بیس ڈیٹا جو ہے وہ آپ کے ڈیٹا بیس میں اسٹور ہوگا. انٹرنل لیول پہ ڈسکرائب ہاؤ دا ڈیٹا اسٹور ان ڈیٹا بیس کے آپ کے ڈیٹا کی کیسے اسٹوریج ڈیوائس میں آپ کا ڈیٹا اسٹور ہونا ہے، یہ انٹرنل لیول کی بات ہے. Then physical implementation of database to achieve optimal runtime performance and storage space utilization. Basically internal level پہ آپ کا ڈیٹا مینیج ہو کے اسٹور ہو رہا ہوتا ہے. میں نے پہلے بھی جیسے ایگزامپل دی کہ فار ایگزامپل آپ کی کلاس میں 5 احمد کے اسٹوڈنٹ ہیں اور میں کسی اسپیسیفکلی احمد کے اسٹوڈنٹ کی انفارمیشن چاہ رہا ہوں تو وہ ہارڈ ڈرائیو میں مینیج ہو رہا ہوتا ہے. تو آپ جس احمد کی انفارمیشن چاہ رہے ہیں اس کے رجسٹریشن نمبر کے ایکورنٹ اسی کی انفارمیشن آ رہی ہے. اٹس مین کہ اسٹوریج سیکنڈری اسٹوریج ڈیوائس میں جو آپ کا ڈیٹا اسٹور ہو رہا ہوتا ہے وہ ایک پراپر میکینزم سے اسٹور ہو رہا ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ جسٹ رینڈملی اسٹور ہو رہا ہوتا ہے. اگر رینڈملی اسٹور ہوتا تو پھر وہ انفارمیشن کو مینیج نہ کر دیں یا کسی اور احمد کی انفارمیشن آپ کو جنریٹ کر کے دے دیتا. ایسا نہیں ہو رہا ہوتا. ٹھیک ہے. اور اس سے بیسیکلی فائدہ کیا اس مینجمنٹ سے آپ کو جو رزلٹ جتنا اچھا آپ نے یعنی کنسپچل لیول پہ جتنا آپ نے مینیج کیا ہوگا اسی طرح وہ انٹرنل لیول پہ اسٹور ہو جائے گا اور اتنی جلدی آپ کو وہ آؤٹ پٹ جلدی دے گا اور آپ اپنی اسٹوریج اسپیس کو بھی مینیج کر پائیں گے. آپ کون سا ڈیٹا اسٹرکچر استعمال کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، کون سے فائل آرگنائزیشن استعمال کر رہے ہیں، یہ ساری انفارمیشن آپ انٹرنل لیول پہ ہوتی ہے. انٹرفیس ود آپریٹنگ سسٹم ایکسیسمنٹ ٹو پلیس دا ڈیٹا آن دا اسٹوریج ڈیوائس built in indexes retrieve the data and so on. آپ کی ساری انفارمیشن کہ آپ کو آپریٹنگ سسٹم بیسیکلی جو آپ کی سیکنڈری اسٹوریج ڈیوائس پہ اسٹوریج کیسے ہونی ہے، یہ کمیونیکیشن آپ کی DBMS اور آپریٹنگ سسٹم کی ہوتی ہے اور وہ آپس میں مینیج کرتے ہیں. پریکٹیکلی اس کورس کے لحاظ سے آپ جو بھی کام کریں گے اگر آپ نے فرنٹ اینڈ بنایا ہے تو آپ ایکسٹرنل لیول کی انفارمیشن ایکسٹرنل لیول پہ کام کریں گے، ادروائز آپ کنسپچل لیول پہ ہی فوکس ہوں گے. یہ باقی ساری جتنی بھی انفارمیشن ہے کہ کس انڈیکس میں کون سے آپریٹنگ سسٹم کس انڈیکس کو کر رہا ہوتا ہے تو یہ انفارمیشن ساری آپریٹنگ سسٹم پر ڈیفائن ہوتی ہے اور وہ اس کو مینیج کر رہا ہوتا ہے. آپ کے پاس کوئی بھی انفارمیشن جسٹ اوور آل سمری آف دیٹ لیکچر از دس کہ آپ فار ایگزامپل آپ نے ایک ڈیٹا بیس بنایا اور ڈیٹا بیس میں فار ایگزامپل ایک ہی ٹیبل بنایا بٹ پریکٹیکلی ایک ٹیبل نہیں ہوتا، ملٹیپل ٹیبلز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ جو بھی انفارمیشن ویوز میں دکھانا چاہتے ہیں وہ کنسپشن لیول سے ہی جائے گی. کنسپشن لیول پہ اس ٹائم پہ آپ کے پاس ایک ٹیبل ہے جس میں آپ نے اسٹاف نمبر، فرسٹ نیم، لاسٹ نیم، ڈیٹ آف برتھ، سیلری اور برانچ نمبر اسٹور کیا ہوا ہے. اب ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ایکسٹرنل لیول ڈفرینٹ ویوز ہوتے ہیں. آپ نے 2 ویو بنائے ہیں، ٹھیک ہے، اور ہر ویو کو آپ کسٹمائز کر سکتے ہیں. کسٹمائزیشن یعنی آپ لازمی نہیں ہے کہ جو انفارمیشن آپ کے پاس اسٹور ہو رہی ہو ایز اٹ از آپ وہی دکھائیں، آپ اس کو چینج بھی کر سکتے ہیں. یعنی یہاں سے اس ٹیبل میں سے اس نے فرسٹ نیم، لاسٹ نیم، ٹھیک ہے، سیلری کو اٹھایا اور اسٹاف نمبر کو ریپرزنٹیشن ہی چینج کر دی، SNO کے نام سے اس نے اس کو ویو کروایا. یعنی آپ ریپرزنٹیشن میں نام بھی چینج کر سکتے ہیں. دوسرا یہ دیکھیں ایج، اب ایج یہاں پہ ویو کی ہے لیکن یہاں پہ ڈیٹا کنسپچل لیول پہ آپ کے پاس ایج ہے ہی نہیں، ڈیٹ آف برتھ، تو یہ ایج کیلکولیٹ کی گئی ہے ڈیٹ آف برتھ سے انڈائریکٹلی فارمولا کو یوز کرتے ہوئے یا کیلکولیٹ کی گئی ہے. تو آپ لیکن جو بھی انفارمیشن آپ یہاں پہ دکھا رہے ہیں ویو میں وہ آپ کے کنسپچل لیول سے ہی آتی ہے. دوسرے ویو میں آپ نے پورا ٹیبل نہیں دکھایا، کچھ ایٹریبیوٹ کی انفارمیشن دکھائی تو آپ یعنی ایکسٹرنل لیول پہ ویو کو آپ کسٹمائز کر سکتے ہیں اکارڈنگ ٹو دا ریکوائرمنٹ. ٹھیک ہے. کنسپٹ ہمیں
صرف ایک انٹرنل لیول ایک ایسا لیول ہے جس کی ملٹیپل ویوز ہو سکتے ہیں، ادروائز ہمیشہ ایک ہی باقی ایک ہوتا ہے، یعنی کنسپچل لیول بھی ایک ہوتا ہے اور انٹرنل لیول بھی ایک ہوتا ہے. ٹھیک ہے. سمپلی جو سی جی آن لائن پہ ڈیٹا بیس بنا ہوا ہے جو جس سے آپ کا کنسول کی آپ کی ویو کی انفارمیشن آپ کو دکھائی جا رہی ہے یا جو مجھے دکھائی جا رہی ہے یا کوآرڈینیٹرس کو دکھائی جا رہی ہے، ڈفرنٹ ویوز ہیں. ٹھیک ہے. یہ سارا ایک ہی کنسپچل لیول ہے، ایک ہی ڈیٹا بیس سے ڈفرنٹ ویو جنریٹ کیے گئے ہیں اکارڈنگ ٹو ریکوائرمنٹ، اس کو کسٹمائز کیا گیا ہے. اور انٹرنل لیول کے یہ جو ٹیبل آپ نے بنایا ہے یہ آپ کی ہارڈ ڈرائیو میں جو اسٹور ہوگا اس کو مینیج کرنا انٹرنل لیول میں کام ہوتا ہے. اور فار ایگزامپل آپ کا آپریٹنگ سسٹم ایک اسٹرکچر بنایا اور اس نے کس ڈیٹا اس ٹیبل میں کیا ٹیبل کا نام کیا ہے اور اس میں کون کون سے کالم ہے اور وہ کس طرح کی ڈیٹا ٹائپس کو اسٹور کریں گے. یہ ساری انفارمیشن آپ کے انٹرنل لیول پہ ہوتی ہے کہ اس کو ہارڈ ڈرائیو پہ مینیج کیسے کرنا.